نیپال پور کے معروف تعلیمی ادارے الکلم سکول اینڈ کالج کی سالانہ تقریب تقسیم انعامات منعقد ہوئی۔ پروگرام کے شرکاء نے اس پروگرام کو پنجاب بھر کے سکولوں میں سے یادگار پروگرام قرار دیا۔ پروگرام میں بہت بڑی تعداد میں سیاسی لیڈر نیپال پور، ایس ایچ او صاحب اور ریسکیو 1122 کی ٹیموں نے بھی حصہ لیا۔ ریسکیو نے عوام کو اپنے تحفظ کے متعلق آگاہ کیا۔ اس موقع پر بچوں کے خوبصورت ٹیبلوز اور نغمے پیش کیے جن کو حاضرین نے بہت سراہا۔ خاص طور پر سانحہ پشاور پر بچوں کی پرفارمنس کے جذباتی مناظر نے سماں باندھ دیا۔ پروگرام کے آخر میں بہترین پوزیشن ہولڈر بچوں میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے ڈائریکٹر الکلم اسکول اینڈ کالج نیپال پور چودھری آصف اقبال آرائی نے کہا کہ محض 2.5 سال قبل جب میں نے یہ ادارہ سنبھالا تو اس وقت بچوں کی تعداد 700 تھی، جو کہ اب بڑھ کر 2000 تک جہاں پہنچی ہے۔ یہ سب سے پہلے تو اللہ کی کرم نوازی، پھر والدین کی دعا اور میرے انتہائی محنتی اسٹاف کی قابلیت کے سبب ممکن ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ انشاءاللہ بہت جلد ہم الکلم یونیورسٹی کا آغاز بھی کرنے جا رہے ہیں۔ رپورٹر محمد رمضان، پاور پلس نیوز، دیپال پور۔